تُوْنَ روزگار ایک روز آئے گھر میرے محبوب ذوالجلال فرمایا میرا ذوق سے کچھ ہے بدن نڈھال کہ میں نے ان سے عرض کہ میرے بابا جان حضرت کے ذوق سے رہے خالق نگاہ بان پھر مجھ سے یوں وہ کہنے فرمایا پھر یہ سرور گرد مقام ختم الرسول جناب رسالت مہانے اے فاطمہ ردائے یمانی اٹھا کلاو سر تا قدم مجھے اسے اچھی طرح اڑاؤ فرماتی ہے یہ فاطمہ اے آسمان مقام نازل ہمیشہ ان پا ہو اللہ کا کلام چادر بلی کی خدمت اقدس میں آ گئی اور حسب حکم ان کو وہ چادر اڑا بھی دی چادر اڑا کے ان کی طرف دیکھنے لگی ناگا وہ دیکھی روح منور میں روشنی دھوکا نگاہ کو ہو یہ عالم تھا نور کا ہے چودوی کا چاند کے چہرہ پھر یوں جناب فاطمہ فرماتی ہے بیان تھوڑی ہی دیر گزری تھی اس کو کنا گہان میرا پسر حسن میرے نزدیک آن پر بولا میرا سلام ہو اے اماں آپ پر میں نے دیا جواب کہ اے میرے باپ جان اے نور چشم محو دل تجھ پر بھی سلام پھر مجھ سے یوں وہ کہنے لگا پارے جگر خوشبو نفیس پاتا ہوں میں اس مقام پر امبر کی مہک ہے نا مجھ کو گلاب کی خوشبو ہو جیسے نانا رسالت محافی میں نے دیا جواب کہ ہاں تم نے سچ کہا آرام میں ہے زیر ردا سید البرا چادر کے پاس جا کے حسن نے کیا کلام نانا میرے رسول خدا آپ پر سلام اس دم اگر حضور اجازت تو آپ کی چادر کے نیچے آؤں میا تو آپ کی فرمایا مصطفیٰ نے اجازت ہے جان من داخل تہر دا ہوئے یہ سنتے ہی حسن فرماتی ہیں یہ دختر سلطان مشرقین اتنے میں آ گیا میرا چھوٹا پسر حسین آ کر کہا کہ اماں میرا آپ پر سلام میں بولی تجھ پا اے میرے لختے جگر سلام بعد اس کے پھر حسین نے اس طرح سے کہا اماں مجھے وہ آتی ہے خوشبو بے جاں فضاں نہ سری کی بو ہے اور نہ یہ نسترن کی بو یہ تو ہے جیسے نانا رسول زمن کی بو میں نے کہا یہ اس سے کہ اے میرے گل بدل ہاں سامنے وہ دیکھو تہ چادر یمن پیارے کے نانا جان رسول زمن بھی ہے اور ان کے ساتھ بھائی تمہارے حسن بھی ہے یہ سنتے ہی حسین بڑھے جانی میری دا کی عرض السلام علیکہ شہ خدا پھر ہو سلام آپ پر اے چاہے انبیاء اے وہ کہ منتظر جسے اللہ نے کیا نہ مجھ کو اتنا ہے قدم آگے بڑھاؤں میں نزدیک آپ لوگوں کے چادر میں آؤں میں فرمایا مصطفیٰ نے کہ ہاں اذن ہے میرا یہ سنتے ہی حسین ہوئے داخل رضا تشریف لائے گھر میں یکایک ابو الحسن بولے سلام تم پا ہوئے دختر رسول میں نے کہا سلام میرا کیجئے قبول
نفس رسول ہے در قرار سلام اے مومنوں کے حاکم و سردار سلام مجھ سے کہا علی نے کہ اے بنت مصطفیٰ آتی ہے ایسی نکہت پاکیزہ دل ربا خوشبو نے سار سپا ہو ہر ایک پھول کی یہ ہے شمیم جسم جناب رسول کی کی میں نے عرض حضرت خیر البشر بھی ہیں چادر کے نیچے آپ کے دونوں بشر بھی ہیں بس جانبِ کسائے یمانی گئے علی اور بولے السلام علیکہ النبی اے وہ کہ جس کو چن لیا پروردگار نے کیا آؤں اس ردا کے تلے عز ہے مجھے فرمایا فرماتی ہے یہ حضرت صدیقہ فاطمہ ان سب کے بعد میں بھی گئی جانب رضا کہ عرض آپ پر ہو سلام اے میرے پدر یعنی میرا سلام خدا کے رسول پر سردار دو جہاں کا اگر اذن پاؤں میں نزدیک آپ لوگوں کی چادر میں آؤں میں فرمایا مصطفیٰ نے تمہیں اذن دے دیا داخل ہوئی رضا میں یہ سنتے ہی فاطمہ اللہم صلی اللہ محمد والے محمد فرماتی ہے یہ فاطمہ بنت رسول رب چادر تلے جب آ گئے ہم لوگ سب کے سب اس دم کہا فرشتوں سے پروردگار نے ہاں سن لو بسنے والوں میرے آسمان کے مجھ کو قسم ہے اپنی بزرگی و شان کی قائم جو میں نے کی ہے بنا آسمان کی اور فرش جو زمین کا بچھا ہے بہو میرا یا مہرماں دکھاتے ہیں جلوے جو روز و شب یا رات دل جو رہتے ہیں چکر میں آسمان بہرے روا اور ان میں جو چلتی ہے کشتیاں ان سب کے خلق کا ہے سبب عشق پر جتر دم دو مجتمع ہے تہے چادر یمن اللہم صلی اللہ علیہ جبرائیل نے باعث و انکسار چادر کے نیچے کون ہے اے میرے کردگار اللہ نے کہا کہ نبوت کے اہل بیت یہ سب کے سب ہیں قاد مثالات کے اہل بیت وجہ بنا عرض و سما نور مشرق زہرا و مصطفیٰ و علی و حسن حسین اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد جبرائیل نے کہا کہ اجازت ملے اگر ساتھ ان کے میں چھٹا ہوں پہنچ کر زمین پر اللہ نے کہا کہ تجھے اذن دے دیا
اترے امی زمین پاؤں چلے جانے بے کسا بولے سلام آپ پا اے مرسل خدا اے وہ کے منتخب جسے اللہ نے کیا جو ہے سلام اس کا بھی ہے تو ہو فیصلام اور بعد سجدہ ہے یہ تو اکرام یہ پیام یعنی بلند و پست و مہ مہر و آسمان بحر رواں رون میں جو چلتی ہیں کشتیاں یہ سب بنائے میں نے تمہارے ہی واسطے پیدا کیا تمہاری محبت کی وجہ سے اور مجھ کو اذن ہے میرے پروردگار کا میں بھی ہوں آپ لوگوں میں شامل تہردا اذن خدا تو مل چکا اب کہیو یا نبی میں بھی رضا میں آؤں اجازت ہو آپ کی فرمایا مصطفیٰ نے کہ ہاں اذن ہے میرا یہ سن کے جبرائیل ہوئے داخل رضا اللہ میں حق امانت ادا کیا مزدہ خدا نے بھیجا تھا جو وہ سنا دیا کی عرض آپ لوگوں سے کہتا ہے کبریا اے اہل بیت بس یہی اللہ چاہتا ہر ایک اے پاک کرنے کا ایسا بنائے پاک صلی اللہ علیہ اس وقت مصطفیٰ سے علی نے کیا سوال مجھ سے بیان کیجئے محبوب ذوالجلال اس دم جو ہے نشست ہماری تہردا اللہ کی نظر میں ہے کیا اس کا مرتبہ جس وقت یہ سوال کیا بو تراب نے فرمایا یوں جناب رسالت ماب نے خاک کر قسم میں کہتا ہوں اس کردگار کی جس نے مجھے بنایا ہے پیغمبر و نبی اہل زمین کی کوئی سی محفل ہو سن رکھو جس میں ہمارے دوستوں کا ایک گروہ ہو اور واپس خبر کا کیا جائے ہوگا نزول رحمت پروردگار کا صلی اللہ علیہ وسلم اور وہاں پہ اس خبر کا کیا جائے تذکرہ جب تک کہ منتشر نہ وہ ہو جائیں سب کے سب گھیرے رہیں گے ان کو ملائک بحکم رب شرکت کا اپنی حق یہ ادا کرتے جائیں گے ہم سب کی مغفرت کی دعا کرتے جائیں گے اس دم کہا علی نے کی اللہ کی قسم اب تو سعید ہو گئے اور کامیاب ہم جو ہی ہمار شیعہ ہمارے حبیب بھی مسعود نیک بخت ہوئے خوش نصیب بھی اللہم صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد
اظہار جب خوشی کا کیا بو تراب نے فرمایا پھر جناب رسالت ماب نے اس کی قسم ہے جس نے بنایا مجھے نبی جس کی طرف سے مجھ کو رسالت عطا ہوئی شیعوں کی بزم میں جو بیان ہوگی یہ خبر فضل خدا سے ہوگا آیا اس کا یہ اثر جو درد غم کے مارے ہیں مسرور ہوئیں گے رنج و ملال سنتے ہی سب دور ہوئیں گے جو ہو مراد والا مراد اپنی پائے گا ہر ایک اداس بزم سے خوش ہو کے جائے گا بحق محمد وانت المحمود وبحق علي وانت المولى وبحق فاطمة الزهراء وبحق فاطمة وانت فاطر السماوات والارض وبحق حسن وانت المحسن وبحق الحسين وانت قديم وبحق الأئمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليهم السلام